السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. تو آپ کے شکر کا کیا حال ہے؟ شکر ہے یا شکر ہے یا شکر ہے؟ کیونکہ اس کے پروننسیشن بھی لوگوں نے مختلف بنائے ہوئے ہیں. اصل میں یہ شکر ہے، شکر. کوئی فائدہ آپ کو تجربہ کر کے، سبق پڑھ کے، کچھ عمل کر کے کوئی ہوا ہو آپ؟ اصل میں جو ہماری سوچ ہوتی ہے نا، اس کے مطابق ہماری باڈی کے جو ریئیکشنز ہوتے ہیں، وہ فزیکلی بھی اور ایموشنلی بھی، اور بہت اعتبار سے ہمارا جسم اس کے مطابق کام کرنے لگتا ہے. تو اس لیے اگر ہم شکر گزار ہوں تو ہمارا جسم بھی، اس کا رواں رواں بھی شکر گزار ہوتا ہے. اور آبویسلی پھر جب وہ سارا جسم مل کر، روح، جسم، جان، ایموشن، ہر چیز مل کے ایک پازیٹیو سائڈ پر کام کرتے ہیں تو فائدہ ہی فائدہ ہے اس میں. یہ کہتی ہیں کہ میری شادی کو چند ہی مہینے گزرے ہیں. شادی کے بعد سے ہی میں نے ہر چھوٹی چھوٹی نعمت، اپنے شوہر، سسرال والوں کے ایک ایک اچھے عمل اور بات کو فیل کر کے اس پر بہت شکر کیا، کئی دفعہ آنسوں اور دعاؤں کے ساتھ. اور اس شکر کا اثر میں نے اتنا زیادہ دیکھا کہ بیان نہیں کر سکتی. ہر آنے والے دن ان کی محبتوں اور ان کی وجہ سے میرے لیے نعمتوں میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. الحمدللہ آج میں جب اپنی ذات میں سوچتی ہوں تو کوئی محرومی نظر نہیں آتی، نعمت ہی نعمت ہے. اور یہ شکر میرے لیے نیکیوں کو اور بڑھانے کا باعث بھی بن رہا ہے. یہ شکر میں نے صرف دل میں ہی نہیں کیا بلکہ اپنے شوہر کو کئی بار کہہ کر انتہائی احسان مندی کا احساس دلاتے ہوئے انہیں کیا. وہ کبھی مذاق میں یا تنگ کرتے ہوئے کہیں بھی کہ تمہارا شوہر ایسا، تو چاہے کچھ بھی ہو، میں ہمیشہ یہی کہتی کہ نہیں، الحمدللہ میرے شوہر بہت بڑی نعمت ہے اور میں ان کی ناشکری نہیں کروں گی. ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ کوئی انسان بالکل ہی پرفیکٹ ہو اور اس میں کوئی خامی نہ ہو، لیکن شکر صرف وہ ادا کر سکتا ہے جو خامیوں سے زیادہ خوبیاں دیکھنے والا ہو جائے. جس کو کسی بھی چیز کے اندر خوبیاں نظر آنے لگے تو اس کے اندر خود بخود ایک خوشی کا احساس ہوتا ہے، اور اس کے لیے شکر ادا کرنا پھر مشکل بھی نہیں رہتا. دونوں ہی چیزیں ہوں گی زندگی میں، کسی بھی انسان سے آپ کا واسطہ پڑے دونوں طرح کے معاملات ہوں گے، لیکن یا پھر آپ کی چوائس ہے کہ آپ کیا دیکھتے ہیں اس میں. ایک کوٹیشن تھی انگلش کی جس کا ترجمہ ہے کہ دو لوگوں نے کھڑکی سے باہر دیکھا، ایک نے ستارے دیکھے اور دوسرے نے کیچڑ کو دیکھا. تو یہ اپنی نظر ہے کہ انسان کس چیز کو کیسے دیکھتا ہے. بالکل، جب پازیٹو اینگل ہوگا تو ہر چیز اچھی. بالکل. اور جو ہی آپ کو ستارے نظر آئیں گے آپ کی فیلنگ بدل جائے گی، اور اگر آپ کیچڑ کو دیکھتے رہیں گے تو پھر دل میں کیچڑ ہی پیدا ہوگا. چلیے آج کا ہم دیکھتے ہیں انشاءاللہ. درشی پڑھی. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم. صفحہ نمبر 46 پر ہے. العفو، عفو کا لفظی معنی ہوتا ہے درگزر کرنا، معاف کر دینا، سزا کو چھوڑ دینا، انتقام نہ لینا، بدلہ نہ لینا. قال اللہ تعالی المحسنین، اللہ تعالی کا ارشاد ہے، اور اپنے رب کی بخشش اور جنت کی طرف لپکو، دوڑو، جلدی کرو، جس کا عرض آسمانوں اور زمین کے برابر ہے اور جو متقی لوگوں کے لیے تیار کی گئی ہے. وہ لوگ جو خوشحالی اور تنگی میں خرچ کرتے ہیں اور غصے کو پی جانے والے ہیں اور لوگوں کو معاف کرنے والے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نیکی کرنے والوں سے محبت رکھتا ہے. وسارعوا، دوڑو، تیز چلو. اگر آپ امیجن کریں کہ آپ ایک وسیع میدان میں ہیں اور آپ کے سامنے پہاڑوں کا ایک خوبصورت سلسلہ ہے، اور آپ کو بتایا جاتا ہے کہ پہاڑوں کے اس پار ایک بہت خوبصورت محل ہے اور اس میں بہترین قسم کی نعمتیں ہیں اور ہر طرف ہریالی ہے، پھل ہیں اور پانی بہ رہا ہے، اور جنت کی جتنی بھی ڈسکرپشن ہے اگر وہ آپ امیجن کر سکے، اور آپ کو کہا جا رہا ہے کہ آپ چلو، دوڑو، جلدی کرو اور اس وادی کو پار کر جاؤ، تو دوسری طرف وہ آرام دہ ٹھکانہ تمہارا منتظر ہے، تو کیسے چلیں گے آپ؟ کیسے چلیں گے؟
سنجیدگی سے تیز چلے گئے نا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنے قوم کو ڈرایا تھا تو کیا کہا تھا صفا کی پہاڑی پر کھڑے ہو کر؟ اگر میں تم سے کہوں کہ اس پہاڑی کے پیچھے سے ایک لشکر تم پر حملہ آور ہونے والا ہے تو کیا تم میری بات مانو گے؟ تو انہوں نے کیا جواب دیا؟ ہم ضرور مانیں گے کیونکہ آپ صادق اور امین ہیں. تو اسی مثال سے آپ نے ان کو آخرت کے بارے میں بتایا کہ تم اللہ کو ایک مان لو ورنہ اللہ سبحانہ وتعالی تم سے ناراض ہوں گے اور آخرت میں شدید پکڑ ہوگی. آپ نے فرمایا تھا انا النذیر العریان، میں کھلم کھلا خبردار کرنے والا ہوں. حقیقت یہ ہے کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی ان خبروں اور آپ کے ذریعے آئے ہوئی اس کتاب میں جو بھی جنت کی ڈسکرپشن پڑھتے ہیں وہ یوں لگتا ہے جیسے کہیں دور پار کسی جگہ کا نام ہے، پتہ نہیں اس کی کوئی حقیقت ہے بھی یا نہیں. لیکن کسی عام انسان کی دی ہوئی خبر سے کہیں زیادہ سچی ہے یہ خبر کہ اگر تم اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے راستے پر چلو گے اور اسی راستے پر اور تیز تیز چلو گے اور سنجیدگی کے ساتھ اپنا سفر طے کرو گے تو یقیناً تم جنت میں جاؤ گے. اب آپ دیکھیے اسی مثال کو سامنے رکھ کر دیکھیے کہ آپ نے پہاڑ کے اس پار اترنا ہے جا کے، تو پہاڑ چڑھنا ایک مشکل کام ہے. جب مشکل پیش آتی ہے تو ہمارا رویہ کیا ہوتا ہے؟ کبھی آپ کو چلنے کا اتفاق ہوا کسی گروپ میں لوگوں کے ساتھ مل کر اکٹھے؟ کہاں چلی آپ؟ ایک آغان گئی تھی تو وہاں پر بہت ان کو چلنا پڑا تھا، پہاڑوں پہ چلنا پڑا ہوگا. کیا دیکھنے کے لیے چل رہی تھیں آپ؟ ہائیسٹ پوائنٹ تھا، وہاں تک جانا تھا ان کو. اور کوئی کبھی چلا ہو؟ ہاسٹل کی سیڑھیاں، پہاڑ سے کم نہیں، تین منزلیں چڑھنا، بہت قریب کی مثال لائیں. اچھا ہوتا کیا ہے کہ جب ہم چڑھ رہے ہوتے ہیں تو آبویسلی کبھی تھکے ہوئے بھی ہوتے ہیں، کبھی نیند آتی ہے، کبھی بھوکے ہوتے ہیں، کبھی جلدی میں ہوتے ہیں اور وہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی ہوتی، اور چڑھ رہے ہیں اور چڑھ رہے ہیں اور چڑھ رہے ہیں اور چل رہے ہیں اور چل رہے ہیں چل رہے ہیں. تو اس وقت ہمارا حال کیا ہوتا ہے؟ ہماری کیفیت کیا ہوتی؟ بس کسی بھی طرح پہنچ جائیں. اور عموماً یہ ہوتا ہے کہ جب لوگ بھوکے ہوں اور تھکے ہوئے ہوں تو پھر وہ ایک دوسرے سے بھی الجھتے ہیں. اسی طرح بعض لوگ گاؤں وغیرہ میں رہتے ہیں تو بسیز وہاں نہیں جاتی، بس ایک خاص پوائنٹ پہ اتار دیتی ہے، اس کے بعد ان کو اپنے گھر تک پیدل چل کے جانا ہوتا ہے. تو اس راستے میں بھی آپ دیکھیں کہ انہیں پتا ہوتا ہے کہ گھر جانا ہے تو وہ راستے میں آرام کرنے نہیں بیٹھ جاتے، وہ چلتے چلے جاتے ہیں حتیٰ کہ گھر پہنچ جائیں. ہاں راستے میں کتنی بھی مشکلات کیوں نہ پیش آئیں وہ رکتے نہیں ہیں. تو ہمیں بھی کیا کرنا ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بتائے ہوئے راستے پر چلتے جانا ہے. وَسَارِعُوا، دوڑ کے چلو، إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ، اپنے رب کی بخشش کی طرف، وَجَنَّتٍ، اور جنت کی طرف، عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ، اتنی بڑی ہے جنت کے جس کی وڈ تھی یا اس کا عرض آسمان و زمین برابر ہے. اُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ، جو اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے تیار کی گئی ہے. کون ہیں وہ؟ ان کی کیا خوبیاں ہیں، کیا صفات ہیں؟ الَّذِينَ يُنفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ، کہ وہ دینے والے ہیں، خوشی میں بھی اور تکلیف میں بھی، ہر حال میں وہ خرچ کرنے والے ہیں، لوگوں پر، اپنے پر، دوسروں پر، ضرورت کے وقت دوسروں پر احسان کرتے وقت. اور کیا کرتے ہیں؟ والکاظمین الغیظ، یعنی کچھ تو دینے والے ہیں اور کچھ روکنے والے ہیں. روکتے کیا ہیں؟ غصے کو روکنے والے ہیں. اور صرف غصہ ہی نہیں روک کے رکھتے، اپنے اندر ہی نہیں بھر کے رکھتے، بلکہ دے لیٹ اٹ گو، والعافین عن الناس، وہ لوگوں کو معاف کرنے والے ہیں. واللہ یحب المحسنین، اللہ محسنین سے محبت کرتا ہے. تو ایسے لوگ متقین بھی ہیں اور محسنین بھی ہیں اور اللہ سبحانہ وتعالی کی محبت کے مستحق بھی ہیں. صرف تین باتیں یہاں کہی گئی ہیں، ایک انفاق، اور ایک غصے کو روکنا، اور تیسرا لوگوں کو معاف کر دینا. کسی کو معاف کرنے کی ضرورت کب پیش آتی؟ جب کوئی غلطی کرتا ہے. ایسا تو نہیں ہوتا کوئی آپ سے اچھا کرے اور آپ کو میں تو معاف کیا تمہیں، یہ تو نہیں ہوتا نا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگ آپ سے زیادتی کریں گے، لوگ آپ کے ساتھ غلط کریں گے، لوگ آپ کو ناراض کریں گے، لوگ آپ کو غصہ دلائیں گے، لوگ آپ سے ناجائز فرمائشیں کریں گے. تو ایسے مواقع پر کیا کرنا ہے؟ خواہ غصہ آئے یا نہ آئے، خواہ دل چاہے یا نہ چاہے، اللہ سبحانہ وتعالی کی محبت حاصل کرنے کے لیے کیا کرنا ہے؟ معاف کر دینا ہے، درگزر کرنا. کیوں؟ اس لیے کہ جب انسان معاف کر دیتا ہے تو معاملہ ختم ہو جاتا ہے، جھگڑا ختم ہو جاتا ہے، دل صاف ہو جاتے ہیں، بوجھ اتر جاتے ہیں. اور اگر انسان معاف نہیں کرتا، بدلہ لینے اور انتقام لینے پر ہی ٹھن جاتا ہے، تو اس میں دو احتمال ہوتے ہیں.
ایک تو یہ ہے کہ بہت ممکن ہے کہ انسان زیادتی کر بیٹھے بدلہ لیتے لیتے، کیونکہ خصوصاً جب غصے میں ہوتا ہے انسان اور بدلہ لینے پہ تل جاتا ہے، تو پھر کیا صرف اس حد پہ رکتا ہے جہاں اس کو رک جانا چاہیے، کیا کرتا ہے؟ زیادتی کر جاتا ہے. اب جو ہی وہ زیادتی کرے تو وہ ظالم ہو گیا. دوسری چیز کیا ہے کہ جب انسان انتقام لیتا ہے، بدلہ لیتا ہے، تو اس سے دوسرے کے دل میں ایک بغض اور ایک نفرت پیدا ہو جاتی. ہاں وہی ظالم ہوتا ہے، وہی غلط کار ہوتا ہے، لیکن آپ کے اس رویے کی وجہ سے وہ مسئلہ ختم نہیں ہوتا، وہ مسئلہ بڑھ جاتا ہے، وہ ناراضگیاں مدتوں تک بڑی رہتی ہیں، یعنی پکی ہو جاتی ہیں، اور انسان کی زندگی پھر صرف اسی تانے بانے میں گزر جاتی کہ اس نے کیا کیا اور میں نے کیا کیا. تانا بانے اسی کو کہتے ہیں نا، کہ اس نے کیا کیا میں نے کیا کیا، اب اس کے ساتھ کیا کرنا ہے، اس کے ساتھ کیا کرنا ہے، اور اس کا بدلہ کیسے لینا ہے، اب اس نے مجھے یہ کہا ہے تو میں نے اس کا جواب کیسے دینا ہے. اور بعض اوقات ہم غصے میں جواب دے دیتے ہیں، بعض اوقات ہم سوچنے میں وقت لگا دیتے ہیں کہ کیا جواب دوں کہ دوسرا تل ملا کے رہ جائے، تڑپ اٹھے، جیسے اس نے میرے ساتھ کیا میں اس سے زیادہ اس کو مزہ چکھا دوں. ٹھیک ہے، جتنا کوئی آپ کے ساتھ زیادتی کرے اتنا بدلہ آپ لے سکتے ہیں، لیکن قرآن مجید میں ہر جگہ اللہ سبحانہ تعالی معاف کرنے کی بات کرتے ہیں، خصوصاً معاملہ جب اپنی ذات کا ہو. ہاں اللہ کے دین کی حدیں کوئی توڑ رہا ہو، ان کو پامال کر رہا ہو، تو اللہ کی خاطر اس سے بدلہ لیا جا سکتا ہے، اس کو اس برائی سے روکا جائے گا، زیادتی سے روکا جائے گا، اس اگریشن کو ختم کیا جائے گا. لیکن جہاں تک معاف کرنے کا تعلق ہے، تو یہ خاص طور پر اپنی ذات کے لیے جو بدلہ لینا ہے، اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا طریقہ بھی یہی تھا اور آپ کی تعلیم بھی یہی ہے. ٹھیک ہے، اور بہت دفعہ ایسا بھی ہوا کہ آپ نے دین کے دشمنوں کو بھی معاف کیا جہاں معاف کرنا فائدہ مند تھا. مثلا فتح مکہ کے موقع پر آپ نے کیا کیا، وہ لوگ جنہوں نے آپ کو مکہ سے نکالا تھا ان کے ساتھ آپ نے کیا سلوک کیا، کیا کہا؟ لا تثریب علیکم الیوم اذهبوا انتم الطلقاء یغفر اللہ لنا ولکم. جاؤ تم سب آزاد ہو، آج تم پر کوئی مواخذہ نہیں، اللہ ہمیں بھی معاف کر دے، تم کو بھی معاف کر دے. اور کوئی واقعہ سیرت کا یاد کریں، کس موقع پر آپ نے معاف کیا؟ طائف کے موقع پر، جبکہ آپ کے سامنے کھلی آپشن تھی، جبریل آئے تھے کہ آپ اجازت دیجئے اور ان کو دو پہاڑوں کے درمیان میں پیس کے رکھ دیتے، لیکن آپ نے معاف کر دیا. اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ کہ ان کی اولادوں میں سے بہت سارے لوگ پھر دین کے مددگار بنے. اور کوئی واقعہ یاد کیجئے، ایک عرابی نے آپ کے گلے سے چادر کھینچی تھی جس سے آپ کو نشان بھی پڑ گیا تھا، تو اس موقع پر بھی آپ نے اس سے ناراضگی اور غصے کا سلوک نہیں کیا بلکہ درگزر کیا. ہاں جی آپ جی، کوڑا پھینکنے والی عورت کو معاف کیا، اور جی حضرت حمزہ کے قاتل وحشی کو اسلام قبول کرنے پر معاف کر دیا. اور آپ دیکھیے کہ اس معافی کا کتنا بڑا فائدہ ہوا، اس نے کیا کیا تھا، کیا کیا تھا پر وحشی نے، جنگ یمامہ میں کس کو قتل کیا تھا؟ مسلمہ کذاب کو، اسلام کے بہت بڑے دشمن کو، کیونکہ وہ بہت زبردست نشانہ باز تھا، اس کا نشانہ بہت ایکیوریٹ تھا، جو کام وہ کر سکتا تھا وہ کوئی اور نہیں کر سکتا تھا. آرام فرما رہے تھے درخت کے نیچے، تو ایک شخص نے آپ کی تلوار اٹھا لی اور آپ کے ساتھ جو معاملہ کیا، اس موقع پر بھی آپ نے اس کو معاف کر دیا جبکہ آپ اس پر پوری طرح قابو پا چکے تھے. اور کوئی واقعہ؟ جی اونٹ پر سے گرا دیا گیا تھا حضرت زینب کو، تو ان کو بھی معاف کیا. اور غزوہ احد کے موقع پر تو آپ کے ساتھیوں نے جو آپ کی بات نہیں مانی تھی، جس کی وجہ سے فتح شکست میں بدل گئی تھی، اور یہ بہت بڑا لاس ہوا تھا مسلمانوں کا، اور بہت زیادہ غصہ دلانے والی بات تھی کہ آپ کا حکم نہیں مانا گیا تھا، آپ کی انسٹرکشنز کو فالو نہیں کیا گیا تھا، لیکن اس کے باوجود اللہ سبحانہ وتعالی نے کیا حکم دیا؟ فاعف عنہم واستغفر لہم وشاورہم فی الامر. ہند کو معاف کر دیا تھا، اور شابش عبداللہ بن ابی کو، یعنی جس نے ساری زندگی آپ کو تکلیف دی تھی، آخر میں جب اس کے بیٹے نے کہا کہ ان کا جنازہ پڑھا دیں، تو آپ اس کے لیے بھی تیار ہو گئے تھے اور اپنا کرتا اس کو دے دیا، حالانکہ آپ کو پتا تھا کہ وہ منافق ہے اور آپ کا دشمن ہے. سراقہ جب قتل کی نیت سے آیا تھا ہجرت مدینہ کے راستے میں، اس کو معاف کر دیا، اس کو جانے دیا اور خوشخبریوں کے ساتھ بھیجا. واقعہ اف پر جب حضرت عائشہ پر الزام لگا تھا، اس وقت
نہ صرف یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بلکہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے الزام لگانے والے کا وظیفہ دگنا کر دیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تحبون ان یغفر اللہ لکم. کتنے ڈھیر سارے واقعات ہیں، ہم ذرا اپنی زندگی کے واقعات سوچیں، یعنی جتنی مثالیں آپ نے سنی ابھی اس کے علاوہ بھی بہت ہیں، آپ نے اتنے لوگوں کو معاف کیا. سیرت میں سے تو ہم مثالیں چن لیتے ہیں لیکن اپنی زندگی میں کچھ نہیں ہے ہمارے پاس. اور ابو سفیان کو معاف کر دیا. اور غزوہ حنین میں کیا ہوا تھا، آپ کے پاس کتنے قیدی لائے گئے تھے؟ 6000. شابش، 6000 قیدی لائے گئے تھے آپ کے پاس، اور آپ نے ان کو فدیے کے بغیر چھوڑ دیا تھا. اور صلح حدیبیہ کے موقع پہ کیا ہوا تھا، جب تنیم کی طرف سے کچھ لوگوں نے مسلمانوں کے اوپر حملہ کرنے کی کوشش کی اور وہ سارے پکڑے گئے، ان سب کو بھی معاف کر دیا. یعنی کوئی واقعہ اور کوئی موقع ایسا نہیں جاتا کہ جہاں معاف کرنے کی بے شمار مثالیں سیرت میں نہ ملتی ہوں. ہم آپ کی امت ہیں، ہم اپنے گھر والوں کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ کیسا معاملہ کرتے ہیں اور کیسا سلوک کرتے ہیں. سوچئے آپ کی زندگی میں کون سے جھگڑے لامتناہی ہیں، ان اینڈنگ فساد جس کے کوئی انتہائی نہیں، خاتمہ ہی نہیں، کیونکہ آپ آگ ٹھنڈی ہونے ہی نہیں دیتے. ہمارا خیال یہ ہوتا ہے کہ اگر ہم نے کسی کو معاف کر دیا تو ہمارے سر چڑھ جائے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا کوئی خوف نہیں تھا، کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ادفع باللتی ہی احسن فاذا الذی بینک وبینہ عداوۃ کانہ ولی حمیم. تو جنت کس کے لیے تیار کی گئی ہے؟ متقین اور محسنین کے لیے. محسنین کون ہوتے ہیں؟ جو احسان کرنے والے. اور احسان کیا ہوتا ہے؟ بدلے میں نیکی نہیں، وہ تو ہے ہی، جب کوئی برا کرے تو آپ اچھا کرنے والے. مثلا آپ گھر جاتے ہیں، آپ کا چھوٹا بھائی آپ کے جانے سے پہلے آپ کا بستر خراب کر چکا ہے، کوئی چیز پڑی تھی اس نے اس پہ گرا دی، کوئی آپ چیز کھانے کی رکھ کے آئے تھے وہ کھا گیا، کیا کریں گے گھر جا کے؟ آپ دروازہ بند کر کے اس کی خوب پٹائی کریں گے، اس کو سبق سکھاؤں آئندہ ایسا نہ کرے؟ اس سچویشن کو کیسے ڈیل کر سکتے ہیں آپ؟ کئی دفعہ اپنے بچے کا بھی، چھوٹے بہن بھائی ایسا کرتے ہیں، کیا کرنا چاہیے؟ کیونکہ کچھ بچے انتہائی شرارتی ہوتے ہیں اور بےچارے مار کھا کھا کے، ڈانٹ کھا کھا کے اتنے ڈھیٹ ہو چکے ہوتے ہیں کہ انہیں اس سے بھی فرق نہیں پڑتا کہ انہیں معاف کیا گیا یا انہیں سزا ملی، دونوں ہی برابر ہوتے ہیں ان کے لیے. لیکن ان کو تمیز کیسے سکھائی جائے گی؟ ہاں یہ بھی ٹھیک ہے، ان کو پہلے سمجھایا جائے، لیکن ابھی تو ان کا ذہن پریشان ہے، وہ سمجھنے کی کیفیت نہیں ہے ان میں. اس وقت تو وہ اپنے دفاع میں لگا ہوا ان کا ذہن، ٹھیک ہے، وہ ڈرے ہوئے ہیں. تو جب کسی کا ذہن کسی اور طرف لگا ہوا اور آپ سمجھا رہے ہو تو وہ ورڈز اوپر سے گزر جاتے ہیں، کیا کریں گے؟ ریورس سائیکالوجی. وہ کیا؟ اچھا اور کرو کرو. سب سے پہلے جو آسان طریقہ ہوتا ہے، سب سے پہلے معاملے کی حقیقت معلوم کی جائے کہ ہوا کیا تھا. کیونکہ بعض اوقات ہم صرف اتنی معلومات کافی سمجھتے ہیں کہ فلاں نے کیا تھا، یہ نہیں جاننا چاہتے کہ کیوں کیا تھا، ہوا کیا، کیا وجہ بنی. کیونکہ بعض اوقات جب اکیلے ہوتے ہیں نا بچے، وہ کچھ نہیں کرتے، لیکن گھر میں کوئی اور بچہ آ جائے تو اس کے ساتھ مل کے شرارتیں کرتے ہیں، پھر وہ ایک دوسرے کو بلیم کرنے لگتے ہیں. تو سب سے پہلے انہی سے پوچھنا چاہیے کہ یہ کیا ہوا ہے، اور اس کے لیے آپ کو اپنا غصہ کنٹرول کرنا پڑے گا. اگر آپ غصے میں پوچھیں گے نا کہ یہ کیا کیا تم نے، یہ کیوں کیا تم نے، تو کیا صحیح جواب ملے گا؟ نہیں ملے گا. تو اس وقت آپ کو صحیح جواب جاننے کی ضرورت ہے تاکہ آئندہ کے لیے بھی آپ محتاط ہوں اور ان کی اصلاح بھی کر سکیں. ہو سکتا ہے کہ کسی نے ان سے کہا کہ فلاں چیز اتار کے لاؤ اور اتارتے اتارتے ان سے گر گئی ہو، یہ بھی ہو سکتا نا. تو بہت سے چیزیں، بہت سے واقعات جن پر ہم غضبناک ہو جاتے ہیں، ان کی حقیقت کچھ اور ہوتی ہے، معاملہ کچھ اور ہوتا ہے اور ہمیں کچھ اور نظر آ رہا ہوتا ہے. لہٰذا ہم آؤ دیکھ نہ تاؤ اور ہم ایک ایکشن شروع کر دیتے ہیں جس کے نتیجے میں اور فساد بڑھک اٹھتا ہے. تو اس لیے کبھی بھی اگر آپ یہ سلجھانا چاہیں، بچوں کی اصلاح کرنا چاہیں، تو پہلے معلوم کریں کہ اس نے کیا کیوں، اور پھر اس کے بعد ان سے کہیں کہ اب یہ ٹھیک کیسے ہوگا، انہیں سے پوچھیں اب اسے کیسے ٹھیک کریں گے. تو وہ بتائیں گے اس کو دھو لیتے ہیں، تو ان سے کہے چلے دھوئیں، آئیں دھوتے ہیں اس کو. اب جب ان سے آپ سارا ریوائنڈ کرائیں گے سب کچھ،
ان سے ٹھیک کرائیں گے، ان سے دھلوائیں گے، ان کو کام لگائیں گے، تو پھر آئندہ سے سوچ سمجھ کے کریں گے. اچھا مائیں کیا ہوتی ہیں؟ غضبناک ہو کے خوب غصہ نکال کے ٹھنڈی ہو جاتی ہے اور اس کے بعد سارا کام خود کرتی ہیں، اور بچے کو کوئی نصیحت نہیں ہوتی کیونکہ انہیں اتنی تیزی سے بولے ہوئے نصیحت کے الفاظ پوری طرح سمجھ بھی نہیں آتے کہ کہا کیا گیا، کیونکہ ہم اپنی سپیڈ پہ بولتے ہیں، ہم یہ نہیں دیکھتے کہ اس وقت بچے کا لیول کیا ہے، اس کو کس رفتار سے گفتگو کا فائدہ ہوگا. اس کے نتیجے میں وہ کبھی نہیں سمجھتے. اور میں نے اکثر دیکھا کہ ماں اور بچوں کے درمیان ایک جنگ چل رہی ہوتی ہے، وہ ایک چیز یہاں رکھتے ہیں، وہ ماں سے اٹھا لیتے ہیں، وہ ماں پکڑ رہتے ہیں، ہر وقت روک ٹوک، ادھر نہ جاؤ، وہ نہ کرو، یہ نہ کرو، وہ نہ کرو، بس اسی میں ان کی زندگی کھپ جاتی. اور وہ ایک دن ان کو تمیز نہیں سکھا پاتی کہ کس طرح اس بچے کو سمجھایا جائے کہ یہ نہیں کرنا تاکہ وہ چیز وہیں ہو اور بچہ وہ نہیں کرے جو اسے نہیں کرنا چاہیے. کیونکہ اس کو ایکسپلور کرنا ہے بعض چیزوں کو، ڈھونڈنا بھی ہے، تجسس بھی ہے اس کے اندر، تو اس کو ایک حد تک کچھ کرنے بھی دیں، مہلت بھی دیں کہ وہ کچھ خرابی کر سکے. تو ایسی صورت میں جب تک وہ غلطی نہیں کریں گے وہ سیکھیں گے بھی نہیں. تو ایز لانگ ایز وہ غلطی بہت بڑی نہیں، وہ سیکھنے والے ہیں، تو تھوڑا سا اگر کچھ گرا دیں گے، کچھ خراب کر دیں گے، تو کوئی بہت بڑی بات نہیں. مثلا بچہ جب کھانا سیکھتا ہے، کچھ مائیں ہوتی ہیں نا بچوں کو فینسی کپڑے پہناتی رہتی، پھر اس کے بعد اگر وہ کچھ کھانے لگتے تو انہیں ہاتھ سے چمچ نہیں پکڑنے دیتی، کہتے میں خود کھلاؤں گی، پھر وہ ساری زندگی خود ہی کھلاتی رہتی ہیں، کیونکہ بچہ کھائے گا تو وہ گرائے گا بھی، تو وہ گرانے دیں ایک دفعہ، اور اس کو طریقہ بھی سکھائیں اور ساتھ گرانے بھی دیں، اور جو گرا کے خود ہی ٹھیک کر لے گا، ایک دن وہ ماہر ہو جائے گا اور پھر نہیں گرائے گا، لیکن گرائے بغیر وہ کھانا نہیں سیکھے گا. تو کتنے دن آپ سمیٹ کے اس کو کھلاتے رہیں گے، کتنے دن اسپون فیڈنگ کرتے رہیں گے؟ anyway, ہمیں یہ سب کچھ کرنا کیوں ہے؟ لوگوں کو کیوں معاف کر دینا ہے؟ تاکہ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرما دے. وہ ساری ہوئی الی مغفرت، اللہ کی بخشش کی طرف دوڑو. کیسے؟ لوگوں کو معاف کر کے. جب تم معاف کرو گے تو تمہیں معاف کیا جائے گا. لوگوں کی غلطیاں نظر آتی ہیں کیا؟ اپنی نہیں نظر آتی، اپنی غلطیاں بھی دیکھو اور ان پر معافی مانگو. اور مغفرت کے لیے بہترین چیز کیا ہے؟ صدقہ کرنا. ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ. اور ایک اور صدقے کی قسم ہے، اپنے غصے کو روک لینا. بعض اوقات کسی کو دے کر اس کا دل خوش کر کے ہم احسان کرتے ہیں، اور بعض اوقات اپنے غصے کو روک کر دوسرے پر احسان کرتے ہیں، اور بعض اوقات ان کے غلطی اور قصور کو معاف کر کے. قرآن مجید میں سورۃ النساء میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ان تبدو خیرا او تخفوه او تعفو عن سوء فان اللہ کان عفوا قدیرا. اگر تم کوئی نیکی ظاہر کرو یا اسے چھپاؤ یا کسی برائی سے درگزر کرو، تو بے شک اللہ ہمیشہ سے بہت معاف کرنے والا، ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے. یعنی اللہ سبحانہ وتعالی قدرت رکھتے ہوئے معاف فرماتا ہے. تو اصل معافی کیا ہے؟ کہ جب انسان دوسرے سے بدلہ لینے پر قادر ہو اس وقت معاف کرے، اور معاف اس طرح کرے کہ جس میں احسان جتانے کا حصہ نہ ہو. جیسے سورۃ الحجر 85 میں فرمایا، فاصفح الصفح الجمیل، بس درگزر کرو، خوبصورت طریقے سے درگزر کرنا. خوبصورت طریقے سے درگزر کرنا کیسے ہوتا ہے؟ خوبصورتی سے درگزر کرنا کہ آپ کے سینے میں آگ لگی ہوئی ہے لیکن آپ کے چہرے پر مسکراہٹ ہے. جیسے یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں کو معاف کیا اور ان کی غلطی کا عذر تلاش کر کے دیا کہ دوسرے نے غلطی کی ہے تو اس کی کوئی وجہ ہے، شیطان نے بھلوا دیا، شیطان نے فساد ڈلوا دیا، کئی ایک چیزیں ہو سکتی. کیونکہ ہم دوسرے کو مارجن نہیں دیتے غلطی کرنے کا، یا کر لے تو اس کی وجہ ہمیں نہیں نظر آتی کہ اس نے کیوں کی. اور پھر ان سب چیزوں کو کرنا کیوں؟ ان سب چیزوں کو کیوں کرنا؟ کس کے لیے کرنا؟ اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے. ٹھیک ہے، کیونکہ اس کا بدلہ ہمیں اللہ سے چاہیے. اور وہ کیا ہے؟ کیا چاہیے؟ معاف کر کے، صدقہ کر کے، غصہ کنٹرول کر کے، درگزر کر کے. چاہیے کیا ان سب چیزوں کو نکال کے؟ چاہیے کیا؟ اللہ کی محبت. واللہ یحب المحسنین. اللہ کی محبت مل جائے گی، اور مغفرت جس کے لیے آپ دوڑ رہے ہیں وہ آپ کے نصیب میں ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تین چیزوں کی ذمہ داری پر میں قسم کھاتا ہوں، صدقہ مال کو کم نہیں کرتا، معاف کرنے سے اللہ تعالیٰ بندے کی عزت میں اضافہ کرتے ہیں. قسم کھا کے آپ نے یہ بات فرمائی. اور جو اللہ کے لیے تواضع اختیار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو بلندی عطا فرماتے ہیں.
اور پھر اللہ سبحانہ وتعالی نے خود حکم بھی دیا ہے کہ معاف فرما دو. قال اللہ تعالی خذ العفو وامر بالعرف وعارض عن الجاہلین. اللہ تعالی کا ارشاد ہے عفو اختیار کرو اور نیک کام کرنے کا حکم دو اور جاہلوں سے کنارہ کشی کر لو, درگزر کرو, اعراض برتو کرو. نیک کام کرنے کا حکم دو, جاہلوں سے اعراض برتو. تو گویا یہ اللہ تعالیٰ کا حکم بھی ہے, کرو مہربانی تم اہل زمین پر, خدا مہربان ہوگا عرش بری پر. اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہو, محبت حاصل ہو, تو پھر کیا کرنا ہوگا؟ اس حکم پر عمل کرنا ہوگا, معاف کرنا ہوگا. اور خاص طور پر اگر آپ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرنا چاہتے ہیں, لوگوں کو اچھی باتیں بتانا چاہتے ہیں, مثلا آپ کا دل چاہتا ہے کہ جو آپ سیکھتے ہیں اوروں سے بھی شیئر کریں؟ کس کا دل چاہتا ہے؟ اچھا, پھر کیا آپ کر پاتے ہیں یا مشکل ہوتی؟ ہاں, کیوں مشکل ہوتی ہے؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ وہ مانتے نہیں. کیوں نہیں مانتے؟ آپ کی بات کیوں نہیں سنتے وہ؟ اگر وہ ہمارے عمل کا حصہ نہیں تو اس وجہ سے بھی دوسرے نہیں سنتے. ایک اور وجہ بھی ہوتی ہے, ہمارے تعلقات دوسروں کے ساتھ اچھے نہیں ہوتے. اگر ہمارا اخلاق ہی اچھا نہیں, بیسک مینرز ہی نہیں ہم میں, تو پھر اگر ہم انہیں بتانے جائیں کہ آپ یہ نیکی کا فلاں کام کرو, تو وہ کیا کہیں گے؟ پہلے آپ خود عمل کر لو, پھر ہمیں بتانا. جی, دل سے نکالا, بالکل. آپ قرآن مجید پڑھنے جا رہے ہوں یا پڑھانے جا رہے ہوں, پہلے اپنے دلوں کو صاف کر لیں, ورنہ قرآن کا نور جو اندر نہیں آتا, اور اگر اندر نہیں تو وہ آپ پھیلا نہیں سکتے. امر بالمعروف کے لیے پہلی شرط پیچھے کیا ہے؟ خذ العفو, ان کے قصور, ان کی غلطیاں معاف کرو. تو جو شخص دین کو پھیلانا چاہتا ہے, دین کی دعوت دینا چاہتا ہے, وہ یہ چاہتا ہے, اس کے دل میں یہ ہمدردی ہے اور خیرخواہی ہے کہ ہر بندے تک اچھی بات پہنچ جائے, پھر پہلے اس کو دوسروں کو معاف کرنا سیکھنا پڑے گا, دوسرا کام بعد میں ہوگا. اب ایسا بھی ہوتا ہے کہ بعض اوقات آپ معاف کر دیتے ہیں اور آپ ان کو اچھی بات بھی بتاتے ہیں, ان کی خیرخواہی بھی کرتے ہیں, لیکن وہ آپ کو معاف نہیں کرتے. وہ ہر روز جھگڑا کرتے ہیں, ہر روز آپ کو آپ کا ماضی یاد دلاتے ہیں, کوئی نہ کوئی بات کیے چلے جاتے ہیں, پھر کیا کریں گے آپ؟ ہاں, اس کا اعتراف کر کے اس کے بعد ان سے اعراض برتیں, یعنی ان کے بحث کا جواب نہ دیں. وَعَارِضَ عَنِ الْجَاهِلِينَ. معاشرے میں ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں نا, کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ اگر آپ ان کو معاف کریں تو وہ آپ کے بے حد قدردان ہو جاتے ہیں. تاریخ سے مثال لائیے, ثمامہ بن اثال. کیا ہوا تھا؟ کسی کو واقعہ آتا ہے ثمامہ بن اثال کا واقعہ معلوم ہے کسی کو؟ ہاں, مسلمانوں نے ان کو پلر کے ساتھ باندھ دیا تھا مسجد میں, کہ مطلب ان کے جو پکڑے گئے تھے نا جی, تو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم آتے تھے روز, ان سے پوچھتے تھے کہ کیا ارادہ ہے تمہارا, تو وہ کہتے تھے کہ میں جو وہ بڑا سردار ہوں, اگر مجھے معاف کر دو گے تو تمہارا ہی فائدہ ہے, اور اگر مال چاہتے تو مال دیتا ہوں. مال چاہے تو مال دے دیتے ہیں, اور اگر آپ معاف کر دیں تو ایسے شخص کو معاف کریں گے جو احسان کا بدلہ دینا جانتا ہے. تو تین دن اس طرح ہی ہوتا رہا, پھر تیسرے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی سوال کیا, انہوں نے یہ جواب دیا, تو انہوں نے کہا اس کو کھول دو, تو وہ گئے اور جا کے غسل کر کے آئے اور اسلام قبول کر لیا. مثلا اگر آپ کی اپنے بھائی کے ساتھ لڑائی ہے اور وہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی, تو کیا آپ اس کو قرآن مجید پڑھنے کی محبت دلا سکتے ہیں؟ نہیں نا, نہیں ہو سکتا. تو پہلے یہ خاندانی جھگڑے, لڑائیاں, آپس کی کھینچا تانی, بد اخلاقی, بد مزاجی اور تناؤ, اس کو ختم کرنا پڑے گا, اور یک طرفہ طور پر ان سے توقع نہ رکھیں, آپ پہل کریں, اور جب آپ کر لیں گے تو انشاءاللہ اللہ سبحانہ وتعالی آپ کی بات میں اثر ڈال دے گا, آپ کے لیے دلوں کو کھول دے گا. جب آپ اپنا دل کھلا کریں گے نا, تو لوگوں کے دل آپ کے لیے کھل جائیں گے, پھر آسانیاں ہو جائیں گی. لیکن کچھ لوگ پھر بھی ایسے ہوتے ہیں کہ آپ ان پر احسان کریں, وہ احسان مانتے نہیں, وہ کچھ نہ کچھ یعنی کہ تانے, طنز اور ٹانٹ کرتے رہتے ہیں, ٹیز کرتے رہتے ہیں, کسی نہ کسی طرح آپ کو تنگ کرتے ہی رہتے ہیں. تو ان باتوں کو کوئی جواب نہیں ہوتا. آپ یہ کہا کریں کہ یہ اپنی عادت سے مجبور ہیں, انہوں نے تو کرنا ہی ہے, ان کا کھانا نہیں ہضم ہوتا جب تک یہ اس طرح کی باتیں نہ کر لیں, یہ ان کی عادت ہے. بس اس کو ایکسیپٹ کر لیں کہ یہ اس کی عادت, اس نے کرنا, آپ اپنے کان بند کر لیا کریں. اعراض کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ منہ ادھر کر لیں, کبھی وہ بھی کرنا پڑتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ سنی انسنی کر دیں, فضول باتوں پہ پھر توجہ نہ دیں, ان کو بہت
قابل توجہ نہ سمجھے، غور نہ کرے ان پر اور ان کو لے کے نہ بیٹھ رہے. دیکھیے کچھ لوگ ہوتے ہیں بس انہوں نے بولنا ہوتا ہے اور کچھ بھی بولنا ہوتا ہے، اور وہ بول کر بھول جاتے ہیں کہ انہوں نے کیا بولا تھا. تو آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ لے کے بیٹھ جانا چاہیے. انہیں تو بھول گیا اور آپ لے کے بیٹھے ہیں اس کو، آپ کو بھی چھوڑ دینا چاہیے. اور کچھ لوگ ان کی کتنی بھی تربیت کر لیں، ان کو کتنا بھی اخلاق سکھا لیں، ان کے ساتھ کتنا بھی احسان کر لیں، ان میں کوئی خاص فرق نہیں پڑتا. تو پھر کیا کریں؟ تو جیسے قرآن مجید میں آتا ہے وَجَعَلْنَا بَعْدَكُمْ لِبَعْدٍ فِتْنَةً أَتَصْبِرُونَ، کہ ہم نے تم میں سے بعض کو بعض کے لیے آزمائش بنا دیا ہے، کیا تم صبر کرو گے؟ تو وہاں پر شکر نہیں، صبر، اور صبر کے بعد شکر. کیونکہ شکر کرنے کے لیے پہلے صبر کرنا پڑتا ہے. اگر کوئی کہنا کہ شکر اور صبر میں سے پہلے کیا ہے، اگر آپ صبر نہیں کریں گے تو شکر نہیں ادا ہو سکتا. تو دوسرے کے تکلیف دہ رویے اور تکلیف دہ باتوں پر پہلے آپ صبر کر لیں، اور اس کے بعد آپ پھر شکر ادا کریں. وہ نعمتیں دیکھیں جو اللہ نے آپ کو دی. اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ حکم دیا تھا کہ خذ العفو، کیا آپ ان مشرکین کو معاف کر دیں، درگزر سے کام لیں. 10 سال تک آپ نے ان سے صرف نظر رکھا، کچھ نہیں کہا ان کو، حتیٰ کہ خود ہی ہجرت کر گئے. خذ العفو ایک اور معنی بھی ہے کہ لوگوں کے معاملات کا تجسس نہ کرو، ان کے پیچھے نہ پڑو، اور جب ان سے معاملہ ہو اور ان کی طرف سے کوئی تکلیف پہنچے تو اس سے درگزر کر جاؤ. اگلی آیت ہے وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ إِنَّ ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے البتہ جس نے صبر کیا اور معاف کیا تو بے شک یہ بڑے عزم والے کاموں میں سے ہے، یعنی آسان نہیں ہے. وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ إِنَّ ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، بڑی ہمت اور ارادے کی بات ہے. وہ کیسے؟ کوئی مثال سے سمجھائے گا مجھے؟ وہ تو پتہ کیا ہے، جب آپ کی کسی کے ساتھ لڑائی ہوتی ہے یا کوئی تعلقات خراب ہوتے ہیں نا، تو آپ سوچتے ہیں کہ اچھا میں اس کو معاف کر دوں، پھر تھوڑی دیر دل میں کیا آتا ہے، نہیں نہیں اس نے تو میرے ساتھ یہ کیا تھا، میں معاف نہیں کر سکتا. پھر آپ تھوڑا اور ہمت باندھتے، پھر کوئی بات ہو جاتی ہے، پھر آپ کہتے ہیں کوئی فائدہ نہیں. تو وہ ڈاواں ڈول ہونے کی کیفیت جو ہے وہ آپ کو بڑی نیکی کمانے نہیں دیتی. تو جس شخص کے اندر واقعی عزم ہوگا، ڈٹرمینیشن ہوگی، وہی یہ کر پائے گا. اور ڈٹرمینیشن کیسے آتی؟ کہ مجھے ان سب چیزوں کے ذریعے جنت حاصل کرنی ہے، بخشش حاصل کرنی ہے، اللہ کی محبت حاصل کرنی ہے. پھر ایسا شخص کر جائے گا، پھر اس کے لیے مشکل نہیں. السلام علیکم استاذہ. ایکچولی کل میں جب یہاں سے گئی ہوں شکر گزاری کا سن کے، تو کوسچن مارک ذہن میں تھا ایک، آل دا ٹائم اٹ واز دیئر، کہ شکر گزاری ہر صورت میں آپ کو شور کی کرنی ہے، مطلب ہسبینڈ کی چاہے جیسا بھی ہو. تو وہ میں سوچی تھی کہ جیسے ہماری سوسائٹی میں موسٹلی جو مرد ہوتے ہیں وہ عورتوں کو دے کیپ آن پشنگ دیم بیک آل دا ٹائم نا، مطلب یا تو ٹانٹنگ کر رہے ہیں یا کرٹیسائز کر رہے ہیں یا سم تھنگ لائک دیٹ. تو لائک شکر گزاری از سم تھنگ وچ از کمنگ فرام یور ان سائڈ، رائٹ؟ اٹس ناٹ فرام دا آؤٹ سائڈ، ٹھیک ہے نا؟ تو میں یہی سوچی سارا ٹائم کیسے شکر گزاری پیدا. تو آج میں نے جب یہ شروع کیا اپنا ٹاپک تو مجھے جواب مل گیا کہ یہ کرنا ہے، کیونکہ اس کے بغیر شکر بھی ادا نہیں ہو سکتا نا. مجھے ایک بات نہیں سمجھ میں آ رہی کہ جس طرح کوئی ہمارے ساتھ کچھ بھی ہوتا ہے تو فوری طور پہ ہم شکل سے یا ریاکشن ایسا نہیں شو کر رہے ہوتے، لیکن اندر سے وہ نہیں جا رہا ہوتا، تو اس کیس میں کیا مطلب ہوتا ہے؟ اسے کنٹرول کرے تو ہر ابلتا پانی تھوڑی دیر میں ٹھنڈا ہو جاتا ہے، تو ہمارے اندر کی کیفیت بھی تھوڑی دیر میں ٹھیک ہو جائے گی. فوری ریاکشن نہ کرے، پرومپٹ ریاکشن نہیں. مجھے جس چیز نے بہت فائدہ دیا وہ یہ کہ یہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اجر کمانے کا ایک بہترین موقع دیا ہے، اور اگر میں گواہ دوں، اور اس میں جو خاص طور پہ صبر کی قرآن مجید میں صفت آئی ہے نا کہ وما یلقاها الا ذو حظ عظیم، کہ خوش نصیب لوگوں کو یہ حاصل ہوتا ہے. پچھلے دنوں ایسا ہی کچھ واقعہ ہوا کہ کسی نے کچھ غلط کیا، پھر اسے ہمارا گھر چھوڑنا تھا، تو میں نے سوچا کہ اس کو کچھ دے کر رخصت کروں. تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے توفیق دی. تو میرے ہسبینڈ کہنے لگے کہ یہ کیا؟ تو میں نے کہا کہ وہ کہا نا کہ امساکم بالمعروف و تسریحم باحسان حقاً علی المحسنین، تو یہ حق ہے احسان. تو ہمیں اگر اللہ تعالیٰ محسنین میں شامل کر لے اس وجہ سے تو کیا برا ہے؟ یعنی یہ اللہ تعالیٰ ایک موقع دے رہا ہوتا ہے ہمیں اتنا خوش نصیب بننے کا، تو ہم اس کو گنوا دیتے ہیں. بالکل، پریکٹس کرنی چاہیے، کرتے کرتے ہو جائے گا. دیکھیے تو صحیح، ہر کام شروع میں مشکل ہوتا ہے لیکن کرتے رہنے سے آ جاتا ہے.
اور اللہ کی توفیق ہوتی. تو گویا اللہ تعالیٰ نے جس چیز کا حکم دیا ہے اس پر اللہ تعالیٰ بے پناہ اجر دینے والا ہے, اور یہ قابل قدر کام ہے, قابل ستائش کام ہے. فضیل بن عیاض کہتے ہیں کہ جب کوئی شخص تم سے کسی اور کی شکایت کرے, کبھی کی کسی نے, تو اسے کہو بھائی معاف کر دو, کیونکہ معاف کرنا تقویٰ کے زیادہ قریب ہے. اگر وہ کہے میرا دل معاف نہیں کر سکتا لیکن میں بدلہ لوں گا جیسے اللہ نے مجھے حکم دیا, تو پھر کہو کہ بدلہ لے لو, لے لو بدلہ, لیکن اس صورت میں کہ کہیں تم آگے نہ بڑھ جاؤ ورنہ معافی کے دروازے کی طرف لوٹ جاؤ. یعنی واپس پلٹو اور معاف کر دو, کیونکہ یہ دروازہ بہت وسعت والا ہے, اور جو معاف کر دے اور اصلاح کر لے تو اس کا اجر اللہ کے ذمہ ہے. معاف کرنے والا تو آرام سے میٹھی نیند سو جاتا ہے, اور بدلے لینے والا دن رات متفکر رہتا ہے, جوڑ توڑ سوچتا رہتا ہے. تو یہ فضائل بن عیاض کا قول تھا. کیا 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 کرنا ہے؟ نمبر ایک, کوئی شکایت لے کر آئے تو کیا کہنا ہے؟ معاف کر دو. شکایت کب کوئی کسی کی لے کے آتا ہے؟ جب کوئی پریشان ہوتا ہے, تنگ ہوتا ہے, اور وہ آپ سے حل چاہتا ہے کہ آپ مجھے بتائیں کہ میں جواب ہی حملہ کیسے کروں, تو آپ اس کو بتائیں کہ معاف کر دو. اگر وہ کہ نہیں میں نہیں کر سکتا, تو کہ اچھا جاؤ بدلہ لے لو, تم بھی کر لو, لیکن یہ یاد رکھنا کہ تم ظالم نہیں بن جاؤ. اور اگر یہ سمجھو کہ نہیں میں بدلہ لینے میں ظالم بن جاؤ گی, تو پھر دوبارہ واپس پلٹاؤ. یعنی دو ہی چیزیں نا, یا بدلہ یا معافی, تو بہتر کیا ہے؟ معاف کرنا. معاف کرنے کا انسٹنٹ فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ آف لوڈ ہو جاتے ہیں, یعنی جتنا آپ کے دل پہ بوجھ پڑا ہوتا ہے وہ ہٹ جاتا ہے, آپ ریلیکس ہو جاتے ہیں, آرام کی نیند سوتے ہیں. دوسروں کو معاف کرنا دراصل اپنے آپ کو معاف کرنا ہے, کیونکہ آپ اپنا ہی بھلا کر رہے ہوتے ہیں. کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ أَن يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَّحِيمٌ, سورۃ النور 22. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے, اور انہیں چاہیے کہ معاف کر دیں اور درگزر کریں. کیا تم پسند نہیں کرتے ہو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں بخش دے؟ اللہ بخشنے والا اور رحم فرمانے والا ہے. گویا انسان جب دوسروں کو معاف کرتا ہے تو اپنے لیے معافی کے دروازے کھول لیتا ہے. چاہیے کہ معاف کر دیں, درگزر کریں. کیا تم نہیں چاہتے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں معاف کر دے؟ تو کون نہیں چاہتا کہ اس کے گناہ معاف ہوں؟ سبھی چاہتے ہیں نا ہم. تو اس کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ دوسروں کو معاف کرنا ہوگا. یہ آیت کس کے بارے میں اتری تھی؟ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلسلے میں, کہ جب انہوں نے اس شخص کا وظیفہ روک دیا تھا جس نے ان کی بیٹی پر الزام لگایا تھا, تب ان پر حد جاری کر دی گئی, اور اس کے بعد کیا فرمایا گیا کہ ان کو معاف کر دو. انہوں نے اپنے کیے کی سزا بھگت لی, معاف کر دو, درگزر کرو. کیا تم نہیں چاہتے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں معاف کر دے؟ تو انہوں نے جواب میں کیا کہا تھا؟ کہ ہاں اے اللہ, ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں معاف کر دیا جائے. اور پھر اس کے بعد انہوں نے اس شخص کا وظیفہ دگنا کر دیا تھا. تو جب کسی کو معاف کرنے کو دل نہ چاہے تو کیا سوچنا چاہیے؟ کہ یہ وہ چیز ہے جو ہمیں خود بھی چاہیے, تو اگر ہم کسی کو نہیں دیں گے تو ہمیں بھی نہیں ملے گی, تو پھر معاف کرنا آسان ہو جائے گا. ایک اور چیز جو بہت فائدے کی ہے وہ یہ کہ جب کسی کے خلاف غصہ آ رہا ہو اور دل بہت پریشان ہو تو اس کے لیے دعا شروع کر دیں, اور جب دعا کریں گے تو اس کے رویے میں بھی تبدیلی آئے, کیونکہ آپ اس وقت اس پر احسان کر رہے ہیں اور آپ کا اپنا دل بھی ٹھنڈا ہونے لگے گا. تو یہ چیز بھی انسٹنٹلی آپ کو فائدہ دے گی. قال اللہ تعالی والذین یجتنبون کبائر الاثم والفواحش واذا ما غضبوا هم یغفرون, سورۃ الشورى آیت 37. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے, اور جو لوگ بڑے بڑے گناہوں اور بے حیائی کی باتوں سے پرہیز کرتے ہیں اور جب بھی غضبناک ہوتے ہیں تو وہ معاف کر دیتے ہیں. اور اس کے بارے میں ان عبداللہ یعنی ابن الزبیر فی قولہ خذ العفو قال امر النبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان یأخذ العفو من اخلاق الناس. سیدنا عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ اللہ تعالیٰ کے فرمان خذ العفو کے بارے میں کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا کہ لوگوں کے اخلاق کے بارے میں درگزر کریں. یہ عبداللہ بن زبیر کی وضاحت ہے اس آیت کے بارے میں. اللہ کے پیارے بندوں کی صفات بیان کی جا رہی ہیں کہ وہ بڑے بڑے گناہوں سے بچتے ہیں, کبیرہ گناہوں سے بچتے ہیں, اور خاص طور پر فحش چیزوں سے. فحش چیزوں میں کیا چیزیں آتی ہیں؟ فحش چیزیں زنا, عمل قوم لوط, اریاں لباس پہننا, گالی گلوچ کرنا, یہ ساری چیزیں اس میں آتی ہیں.
اور وَإِذَا مَا غَضِبُوا جب ان کو غصہ آتا ہے ہم یغفرون تو معاف کر دیتے ہیں. کیا ہم ان میں شامل ہیں؟ ہم کہاں کھڑے ہیں؟ لوگوں کو تو مکھی پہ بھی غصہ آ جاتا ہے، مچھر پہ بھی آ جاتا ہے. کیا ہوتا ہے جب کوئی مکھی ایک سے دوسری دفعہ تنگ کرے تو عموماً لوگ کیا کرتے ہیں، کیسے ریئیکٹ کرتے ہیں؟ اور بعض اوقات اس کو مارنے میں اپنا ہاتھ توڑ بیٹھتے ہیں. تو جو لوگ مکھی مچھر پر اتنا ریئیکٹ کرتے ہیں وہ انسانوں کے ساتھ کیا کیا نہیں کرتے ہوں گے. تو معاف کرنا دراصل کیا ہے؟ رد عمل کی نفسیات سے بچنا، کہ ریئیکٹ نہیں کرنا، اس کو اپنے اندر کنٹرول کرنا ہے، اس کو بند کرنا ہے، اس کو ختم کرنا ہے، اور اس کو چینلائز کرنا ہے، بہتر روٹ لینا ہے. غصہ ایک خاص طرح کی انرجی بھی دیتا ہے نا، قوت بھی دیتا ہے، تو اس قوت کو اچھے کاموں میں لگا دیں. اب دیکھیے کہ ساری کائنات اس اصول پر عمل کر رہی ہے. مثلا یہ درخت ہے، آپ درختوں کو کیا دیتے ہیں؟ درخت کیا لیتے ہیں اپنے ماحول سے ہر وقت؟ کاربن ڈائی آکسائڈ. کتنا پولوشن ہو گیا، لیکن ہمیں کیا دیتے ہیں؟ آکسیجن. وہ اگر ریئیکٹ کریں کہ اتنی پولوشن پھیلا دی انسانوں نے، کوئی آکسیجن نہیں ہمارے پاس، آج کے بعد تو دیں گے ہی نہیں. اسی طرح آپ دیکھیں مثلا گائے ہے، گھاس کھاتی، کیا دیتی ہے آپ کو؟ اس کے اندر بنتا ہے. شہد کی مکھی ہے، کیا لیتی؟ پھولوں کا رس لیتی ہے، لیکن دیتی کیا ہے؟ جس میں شفا ہے. اسی طرح جو زمین پر رینگتے کیڑے مکوڑے آپ کو نظر آتے ہیں نا، یہ بھی بہت سی گندگیوں کو سمیٹے ہوئے ہوتے ہیں. مسلسل زمین کو صاف کرنے کا عمل جاری ہوتا ہے، حتیٰ کہ مرنے کے بعد قبر میں انسان کے جسم پر جو کیڑے ہوتے ہیں وہ بھی دراصل انسان کی جتنی بھی امپیورٹیز ہوتی ہیں، گلنے سڑنے کا جتنا بھی عمل ہوتا ہے، وہ سب کو کھا کے اس کو صاف کر دیتے ہیں. تو ہمیں بھی یہ سوچنا چاہیے کہ ہم کیا دے رہے ہیں. جب لوگ ہمیں دھواں دیں، پولوشن دیں، تو پھر ہمیں کیا دینا ہے؟ آکسیجن، تاکہ اچھی طرح سانس لیا جا سکے اس ماحول میں، اس گھر میں. لوگ اگر ہمیں گھاس جیسی چیز دیں تو بدلے میں ہم ان کے ساتھ دودھ دینے والا عمل کریں. جب تک یہ رویہ نہ ہو، یہ سوچ نہ ہو، تو آپ احسان کر ہی نہیں سکتے، معاف کر ہی نہیں سکتے، درگزر کر ہی نہیں سکتے. ساتھ جیسے ابھی آپ نے مثال دی نا درختوں کی، تو اگر درخت زیادہ ہوں گے تو پولوشن کم ہوگی، اور ایسے لوگ جو معاف کرنے والے ہیں وہ سوسائٹی میں ہوں گے تو اس سوسائٹی میں رہا جا سکتا ہے، ورنہ اتنی سفوکیشن ہو جائے گی کہ آپ رہ نہیں سکتے. جس گھر میں معاف کرنے والے لوگ نہ ہوں، سخت سفوکیشن ہو. جس ادارے میں، جس کلاس میں، جس بھی ورک پلیس پر لوگ ایک دوسرے کو معاف نہ کریں، وہاں اسی قسم کی ہر وقت کھٹ پٹ لگی رہتی ہے، اور ساری انرجی منفی کاموں میں ضائع ہو جاتی. اب یہ دیکھیے، اس آیت میں یہ نہیں کہا کہ غصہ آتا ہی نہیں ان کو، وہ فرشتے ہیں. وہ اذا ما غضبوا، غصہ تو آتا ہی آتا ہے، ہر ایک کو آتا ہے، لیکن ان کے غصے کے اظہار کا طریقہ کیا ہے؟ وہ بخشش ہے، وہ مغفرت ہے. یعنی قرآن مجید میں یہ نہیں فرمایا گیا کہ والذین لم یغضبوا، وہ لوگ جو غصہ کرتے نہیں، بلکہ غصہ آ جائے تو وہ اس کو پی جاتے ہیں، والکاظمین الغیظ. تو اصل قوت انسان کی کیا ہے؟ کہ غصہ آنے کے بعد اس کو پی جائے. اور جب آپ بار بار پینے والا عمل دہراتے ہیں تو پھر غصہ آنے کی جو سپیڈ ہے وہ بھی تھوڑی کم ہو جاتی ہے. پھر آپ غصے والی بات پر ہی غصہ کرتے ہیں، ہر چھوٹی بڑی بات پر غصے میں نہیں آتے. تازہ وہ جو ابھی آپ نے بولا نا کہ کوئی آپ کو مطلب غصہ کرے تو آگے سے اسمائل دینے کا، تو ڈیورنگ ٹریولنگ لائک جہاز میں اگر آپ ایئر ہوسٹس کا رویہ دیکھیں نا، تو ان کو اتنا سم ٹائم تنگ کرتے ہیں اینڈ دے آر کنٹینیوسلی اسمائلنگ. تو میں کہہ رہی تھی یا اللہ شی از پیڈ ٹو اسمائل، اور ہم لوگ اللہ کی خاطر معاف نہیں کر سکتے. بالکل اسی طرح کسی بھی دکان پہ چلے جائیں جو کسی کی اپنی ذاتی دکان ہو، نوکری نہ کر رہا ہو وہاں. کہتے ہیں نا ویسٹ میں کہا جاتا ہے کہ کسٹمر از آلویز رائٹ، کسٹمر از آلویز رائٹ. وہ جتنی بھی کمپلینٹس کرے، وہ جتنی بھی شکایتیں کرے، تو اس پر غصہ نہیں کرنا، کیونکہ کاروبار بگڑ جائے گا، نفع حاصل نہیں ہوگا. تو اسی طرح جب بھی کسی کے ساتھ آپ معاملہ کر رہے ہوں لین دین کا، تو جب آپ کاروبار میں نوکری کی خاطر پے لے کے آپ اسمائل کر سکتے ہیں، تو اللہ سے بڑا اجر لینے کے لیے بھی اسمائل کرتے جائیے. اللہ یحب المحسنین. تو بعض ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ہم محسن یا بہت اچھے ہیں تو لوگوں کو ہم سے اچھا ہونا چاہیے،
مسٹ ہم اس کو کر لیتے ہیں. ہمیں غصہ اس وقت اور زیادہ آتا ہے جب ہم بہت اچھے ہوتے ہیں لیکن دوسرے لوگ ہمارے ساتھ وہ نہ کریں, تو یہ ڈبل ہو جاتا ہے ایک ڈوز اس کی. جبکہ یہاں پہ کہا یہی جا رہا ہے کہ جب آپ محسن ہوں گے تو آپ کا ریوارڈ اس کو کاؤنٹ ہوگا کہ اب آپ کیسے ریئیکٹ کرتے ہیں. پھر اگلا لفظ جو ہے آر از ان جاہلین, تو یہ بات خود ہی واضح کر دی گئی کہ وہ نادان ہیں اس لیے ایسا کر رہے ہیں. یعنی اگر ہم انہیں نادان نہیں سمجھتے, ہم سمجھتے ہیں جان بوجھ کے کر رہے ہیں, یا ہم اسے جہالت نہیں سمجھتے, ہم اس کو اپنے لیول پہ ٹریٹ کرنے لگتے ہیں. اب جب ہمیں جہالت یا نادانی کا اگر مارجن دیتے ہیں ان کو, تو پھر آتا ہے صبر و غفرا. یعنی صبر اس ہوتا ہے گا, اچھا ان کو پتہ نہیں ہے یا یہ جانتے نہیں تھے. پھر اسی طرح یہ جو بات آ رہی ہے نا من عزم الامور, کہ کسی بھی جاہل کو ڈیل کرنا یا کسی ایسے نادان کو ڈیل کرنا جو ہوتا ہے وہ واقعی بڑا مشکل کام ہو جاتا ہے, اس وقت جب آپ اپنے آپ کو جذبات کو بھی کنٹرول کرنا پڑ جائے ساتھ اس کے. اور جیسے خاص طور پر شوہروں کی بات ہوئی یا بچوں کی بات ہوئی, کیونکہ جو ہمارے قریبی ہوتے ہیں انہیں سے ہمیں عام طور پر شکایتیں ہو جاتی ہیں, تو کچھ لوگ بہت جلدی ہینڈز اپ کر دیتے ہیں, ہم نہیں ان کو سکھا سکتے, ہم ان کے ساتھ نہیں گزارا کر سکتے, اور فوراً کس پہ آ جاتے ہیں, گھر توڑنے. لمن عزم الامور, اگر آپ ارادہ کر لینا کہ میں اس کا دل جیت کے چھوڑوں گی, تو آپ کے لیے بہت سی چیزیں آسان ہو جائیں گی. اور اس کے لیے عزم بھی چاہیے, صبر بھی چاہیے, معاف کرنا بھی چاہیے. اوکے, وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.